बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। इमरान खान साहब जिस केस में गिरफ्तार है ना, तोशाखाना 2 केस में, वो केस ही सिरे से आज खत्म हो गया। अब यूं कहिए कि सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान साहब केस हार कर भी जीत गए, चाहे इसके कि उन्होंने तमाम 37 मिनट की गुफ्तगू में जो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में इस केस में खुद अपना केस लड़ा था, तो उसमें ने कहा था कि मुझे नैब तरमीम से इस्तिफादा हासिल नहीं करना, लेकिन ये जो चोर है इनका मुहासबा जरूर होना चाहिए। साकिब निसार साहब वतन पहुंचे जी, और वतन पहुंचते उन्होंने भी सबकी नींदें उड़ा दी हैं। बहुत ही जबरदस्त और तहलका खेज किस्म के इंकशाफात हैं जी। जो कह रहे थे ना साकिब निसार नहीं आएगा, पहुंच गए जी। और इसके अलावा हाजिर सर्विस लेफ्टिनेंट जनरल जो बरतरफ हुए हैं, उनके मुतालिक भी आपको तफसील बता दूं, वो भी बड़ी इंटरेस्टिंग है। तो वीडियो मुकम्मल देखें, चैनल देख रहे तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। सबसे पहले आज का दिन जी बहुत आम था, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने नैब तरमीम का फैसला सुनाना था, वो सुनाया। और इसकी थोड़ी सी मैं अगर आपको तफसील बताऊं ताकि आपको समझने में बहुत आसानी हो जाए, बहुत आसानी से और सादे अल्फाज में बता देता हूँ। नैब तरमीम की गई थी जी पीडीएम हुकूमत में, पीडीएम 1, जब इमरान खान रजीम चेंज ऑपरेशन इमरान खान सपोर्ट आ गया, दम एतमाद करके जब ये लोग सारे आए थे, तो सबको एक मकनातीस के जरिए मिलाया गया था ना। सारे लोहा चून की तरह एक जगह पे जाके चिपटते रहे थे, तो हर एक को उनका मुफाद, उनका हिस्सा बकदर जुस्सा, उनकी रिजर्वेशन, तमाम जिंदगी के गम खत्म करने के बाद एक जगह पे बिल्कुल अननेचुरल अलायंस जो चल रहा था वो किया गया था। तो नैब हुकूमत ने ये तरमीम की थी, पीडीएम हुकूमत ने ये नैब तरमीम की थी, जिसके बाद पीडीएम के जितने भी नैब केसेस थे वो तमाम खत्म हो गए। चाहे नून लीग के हों, आप देखें ना कैसे जबरदस्त तरीके से शहबाज शरीफ साहब की जबान पे हमजा शहबाज, सलमान शहबाज, मरियम नवाज, क्या नवाज, कैसे सब इस्तीफा दो, रासिफ अली जरदारी साहब, उनकी बहनें, उनके दोस्त, उनके रिश्तेदार, पापड़ वाला, खोए वाला, गोले वाला, सब कितनी जल्दी फ्री हुए थे ना एकदम। तो वो तरमीम ऐसी मजेदार थी, तो वो जो डील थी वो जाहिर बात है वो फाइनल होनी थी। अच्छा, ये तरमीम की गई थी 15 सितंबर 2023 को। 15 सितंबर 2023 को इन तरमीम को सुप्रीम कोर्ट ने कलअदम करार दे दिया था। 15 सितंबर 2023 को, तकरीबन एक साल पहले कलअदम करार दिया था। और सुप्रीम कोर्ट ने 10 में से 9 जो नैब तरामीम थी उनको कलअदम करार दिया था। फिर वफाकी और सूबाई हुकूमतें फौरन पहुंच गई, उन्होंने कहा हम तो पहुंच जाएंगे, वो फौरन पहुंच गई जी सुप्रीम कोर्ट में। उन्होंने इंट्रा कोर्ट अपील दायर की, अपना कानूनी हक इस्तेमाल किया, और इन तरामीम में बहुत से मामला नैब के दायरा से निकाले गए थे। अच्छा, ये लोग इंट्रा कोर्ट अपील पे चले गए। अच्छा, और हुआ क्या था इन तरामीम में, क्या फायदा क्या होता, जरा मैं 3 4 5 बता देता हूं, है तो तफसील पूरी। उसके बहुत से मामला नैब के दायरा कार से निकाले गए, जिसमें सबसे पहले 50 करोड़ से कम के जो मामला है ना, वो नैब उसकी तहकीक ही नहीं कर सकता। यानी पाकिस्तान में नैब के हवाले से 49 करोड़ 99 लाख 999 का अगर कोई गबन है, कोई फ्रॉड है, उसकी नैब तहकीक नहीं कर सकता। हाँ, आप कहेंगे फिर दूसरे दायरे करेंगे, भाई माल दो, परसेंटेज दो, खत्म, माल दो परसेंट, किस इदारे की बात कर रहे हैं आप, किस इदारे की बात कर रहे हैं। तो वहां जी नैब में तो खैर प्ली बार्गेन हो भी जाता था, वहां क्या है, वहां तो पैसे दो केस ही खत्म। बल्कि नैब भी तो यही करता रहा पिछले चंद माह के अंदर, क्योंकि हमारे पास सबूत ही नहीं है, हालांकि पहले सबूत, फाइलें, ये थब्बू वगैरह सब चीजें होती थी। तो सबसे पहले 50 करोड़ से कम के मामला की तहकीक निकाल दी गई। अच्छा, बड़े लोग मुस्तफीद हो गए उसके अंदर। और जी उसके बाद दूसरा था कि 100 से जायद अगर कोई फ्रॉड हुआ हो और उसके मुतासरीन 100 से जायद हो, तो तब नैब तहकीक कर सकता है। यानी किसी सोसाइटी में 2 नंबर तरीके से सोसाइटी और सारे एनओसी लिए गए हों, अगर 99 मुतासरीन है ना उसके, तो नैब तहकीक नहीं कर सकता। 100 होंगे तो नैब तहकीक कर सकता है। यानी बाकी जगहों पे इदारों में जाएं, 99 बंदे, जो मालिक होगा सोसाइटी को पैसे देगा, 99 बंदे फारिग, लाइक ये वाली पोजीशन थी। और सुने जी, रिमांड ज्यादा 14 दिन का होगा, बाद में उसको 30 दिन तक बढ़ाया जा सकता है। पहले 90 दिन का रिमांड था नैब की कस्टडी का। अच्छा, ये चीज थी। अब क्या हुआ, एक और पॉइंट भी था कि नैब वफाकी और सूबाई टैक्स मामलात में कार्रवाई नहीं कर सकता। ओके, ठीक है। इमरान खान साहब ने इसको चैलेंज किया हुआ था, पीडीएम की इन नैब इस्लाहात को। अब उन्होंने कलअदम करार दिया सुप्रीम कोर्ट ने, हुकूमत चली गई रिव्यू के ऊपर। जब हुकूमत रिव्यू के ऊपर गई तो इमरान खान साहब पहुंच गए। तो इमरान खान साहब ने कहा जी ये रिव्यू कैसा, मैं तो चाहता ही नहीं हूं ये इस्लाहत हो, नैब की इस्लाहत हो, ये तरमीम हो। तो फिर इमरान खान साहब की अपील जो थी ना, उसके ऊपर हुकूमत की जो बेसिकली रिव्यू की अपील थी इंट्रा कोर्ट की, वो समाअत के लिए मुकर्रर थी। 5 जजेस का बेंच बनाया था जस्टिस काजी फाइज साहब ने,
اور نیب ترامیم بحال کر دی گئی ہیں سپریم کورٹ کی طرف سے، اور جو حکومت کی درخواست ہے وہ منظور کر لی گئی ہے۔ عمران خان صاحب کی اپیل مسترد کر دی گئی ہے، اور جتنی بھی نیب ترامیم میں نے آپ کو بتایا 50 کروڑ والی، 99 والی، یہ تمام کی تمام منظور کر لی گئی ہیں، یعنی دی بیسٹ ہو گیا گورنمنٹ کے اینڈ سے۔ اور جو درخواست ہے نیب کی تمام ترامیم وہ منظور کر لی گئی ہیں۔ قاضی فائزہ صاحب نے کہا ہے اپنے فیصلے میں، شارٹ فیصلے میں، کہ عمران خان ثابت نہیں کر سکے کہ نیب کی ترامیم غیر آئینی ہے۔ سپریم کورٹ کو قانون سازی کی ہر صورت برقرار رکھنا چاہیے۔ عدالت اور ججز پارلیمان کے لیے گیٹ کیپر کا کردار ادا نہیں کر سکتے۔ باقی ہم تفصیلی فیصلے میں لکھیں گے، کیونکہ عمران خان صاحب نے 37 منٹ کے دلائل دیے تھے اس کیس میں، انہوں نے کہا تھا کہ اس پر یہ جتنا بھی ہو رہا ہے نا، یہ حکومت اپنے کیسز ختم کرنے کے لیے درخواست کروا رہی ہے، تو اس لیے نہ کریں، لیکن بہرحال سپریم کورٹ نے فیصلہ نہیں مانا لیا۔ ہاں، اس فیصلے میں جسٹس اطہر من اللہ صاحب کا اختلافی نوٹ ہے، لیکن مجموعی فیصلے میں وہ ساتھ ہیں، 5-0 سے یہ فیصلہ دیا گیا ہے۔ جسٹس حسن رضوی صاحب نے بھی اختلافی نوٹ لکھا ہے، اور بہرحال بیرسٹر گوہر صاحب جو پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آج سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد توشہ خانہ 2 کیس ہے جس میں عمران خان صاحب کی گرفتاری ہے، عمران خان صاحب جوڈیشل پر ہے، گرفتاری ہے، وہ آج مکمل طور پر ختم ہو گئے۔ وہ 50 کروڑ سے نیچے کی اماؤنٹ کا ہے، اور حالانکہ عمران خان کہہ رہا تھا کہ مجھے کہیں استفادہ حاصل نہیں کرنا۔ اب ہم نے قانون بنایا تو اب دیکھیں، عمران خان صاحب کی تو ادھر آزادی یقینی ہے، آپ نے کوئی اور کیس نہیں ڈالا، تو جس توشہ خانہ 2 میں عمران خان صاحب کو گرفتار کیا وہ تو فارغ ہو گیا کیس۔ اچھا جی، جس میں گرفتاری وہ کیس اب نہیں چل سکتا۔ القادری ٹرسٹ کیس نے کہا وہ میرٹ پر ختم ہونا چاہیے، اور وہ بھی اب اس کے اندر نہیں آتا، کیونکہ 190 ملین پاؤنڈ والا کیس چل رہا ہے، وہ اربوں کا ہے، تو انہوں نے کہا وہ بھی دائرہ کار سے، بہرحال وہ والا جو کیس ہے وہ اب میرٹ کے اوپر ہونا چاہیے۔ تو بہرحال 190 بہرحال چل رہا ہے۔ توشہ خانہ 2 کیس میں عمران خان صاحب جو گرفتار تھے وہ اب نیب کے دائرہ کار سے نکل گیا۔ لو جی، عمران خان صاحب کیس ہار کے، یہ کیس اپنا سپریم کورٹ میں ہار کے نیب کورٹ میں اپنے آپ کو بری کروا گئے۔ یہ ہوتا ہے سر، یہ کہتے ہیں وہ ہار کے بھی جیت گیا، تو اس کی میرے خیال ہے واضح سب سے بڑی مثال ہے۔ ادھر ثاقب نثار صاحب سابق چیف جسٹس صاحب، ان کے لیے ماحول بنایا جا رہا تھا، افواہیں کی جا رہی تھی کہ وہ وطن واپس نہیں آئیں گے، اور اس وجہ سے ثاقب صاحب لندن میں تھے، پھر یورپ کے ٹور میں بھی تھے، تو انہوں نے کہا وہ تو آئیں گے نہیں کیونکہ اب تو فیض حمید گرفتار ہو گیا ہے۔ تو حالانکہ ادھر سے انہوں نے کہا تھا کہ فیض حمید سے میری دعا سلام، یعنی صبح گڈ مارننگ کے میسج تک تو وہ مجھ سے کرتے تھے، تو انہوں نے اس وقت بھی 5 ستمبر کی تاریخ دی کہ 5 ستمبر کی میری واپسی ہے۔ تو جی وہ واپس پہنچ گئے، آتے ساتھ انہوں نے میڈیا کو بتایا کہ میں واپس پہنچ گیا، اور سب سے پہلے انہوں نے بتایا، انہوں نے کہا کہ مجھے قرآن قسم کھلوا لیں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، نہ ہی میں نے کوئی غلط کام کیا ہے، نہ ہی میرا 9 مئی سے کوئی تعلق ہے، نہ ہی میرے پاکستان تحریک انصاف کی سیاست سے کوئی تعلق ہے۔ چلیں اب پکڑ لیں، اب پکڑ لیں ثاقب نثار صاحب کو۔ خواہشیں تو بڑی ہوتی ہیں یار، صرف رولز کر کے تھوڑی باتیں ہوتی ہیں، خواہش بہت بڑی ہے ثاقب نثار۔ تو بھائی اللہ، میں کہہ رہا ہوں عمران خان صاحب سے بڑی خواہش ہے ثاقب نثار، مگر یار وہ بندہ واپس آیا ہے، وہ کہتا ہے نا ہاتھ کنگن کو آرسی کہ میں انوسنٹ ہوں، مجھے کوئی کیا کہہ سکتا، وہ ثاقب نثار صاحب واپس آ گیا۔ اب دیکھتے ہیں کیا کرتے ہیں بھائی، وہ کہہ رہے ہیں آؤ بھائی فیض حمید کا پوچھ لو میرے سے، میں نے کیا معاملہ ہے، 9 مئی کا پوچھو، مجھے کہاں ڈال رہے ہو آپ لوگ، عمران خان یا پی ٹی اے کی سیاست سے میرا کوئی تعلق ہی نہیں ہے۔ میں نے کہا تینوں قسم کھلا لیں، حلفاً قرآن کہتا ہوں میرا کوئی معاملہ نہیں ہے۔ چلے پروف کریں، پھر باتیں نہ کریں نا، پروف کریں۔ ادھر لاہور ہائی کورٹ نے ایک بڑا اہم فیصلہ دیا، چیئرمین نادرا جی حاضر سروس جنرل ہے، ان کو لگایا گیا تھا، چیئرمین نادرا حاضر سروس جنرل کو لگایا تھا، لیفٹیننٹ جنرل منیر افسر حاضر سروس ہے، ان کی تعیناتی تھی، اس کو آج لاہور ہائی کورٹ نے کالعدم قرار دیا، اور اس کو ہونا ہی تھا۔ وجہ بتاؤں کیا ہو، میں آپ کو بتاتا ہوں، ان کو ہٹانے کا حکم دیا۔ ہوا یہ تھا کہ نگران حکومت کے دور میں نادرا کے رولز اینڈ ریگولیشنز کے اندر تبدیلی کی گئی تھی، جس کے مطابق نگران حکومت، آپ کو پتا ہے انوار الحق کاکڑ، سمجھ آ رہے ہیں کہاں سے آئے تھے، کیا ہوا، نام پرچی کس نے کیا سلیکٹ، پوزیشن، حکومت، سب سمجھ آ رہی ہے آپ کو نا؟ تو انوار الحق کاکڑ صاحب نے ان رولز میں ترامیم کی تھی، جب ان رولز کے اندر انہوں نے ترامیم کی تھی تو اس کے بعد وہ ترامیم یہ تھی کہ حاضر سروس جو فوج کا جو جنرل ہے وہ بھی نیب کا ہو، سول ادارے کا سربراہ ہے، حاضر سروس کیسے ہو سکتا ہے؟ انہوں نے کہا وہ ہو سکتا ہے، انہوں نے سمجھا کریں لگا دیا نادرا کا چیئرمین، تو وہ لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج تھا، تو انہوں نے کہا آپ کو اختیار ہے، اور باقی نگران حکومت کو اختیار تھا بھی نہیں کہ حاضر سروس جنرل کو کہیں کہ بھائی تعینات ہو جو نادرا کے دفتر میں، اور یہ ہونا ہی تھا، ہو تو اب بھی جائے گا سر، میں آپ کو بتا دوں یہ بھی تو نگران حکومت کی کنٹینیوٹی ہے نا، پی ڈی ایم نگران حکومت کیا ہے اور یہ والی حکومت کیا ہے، یہ ساری ایک کنٹینیوٹی ہے، یا پھر رولز میں تبدیل کر دیں گے بھائی، اب تو ماشاءاللہ الیکٹڈ حکومت ہے، یہ تو اب بھی کر دیں گے، لیکن فی الحال
اب نئی ترامیم حکومت کر کے دوبارہ سے ان کو لگا دے کہ حاضر سروس جنرل صاحب کو، سب کی تو ہے نا سر، تو فیصلوں کی سب کی، تو اب نگران حکومت تو یہ کر لے گی، مگر فی الوقت ان کو ہٹا دیا گیا ہے، یا یہ چیز ہے۔ ادھر اظہر مشوانی صاحب، ان کے دونوں پروفیسرز بھائی، جی ہاں، وہ مسنگ تھے پچھلے 3 ماہ سے، ان کے ٹویٹ کے ذریعے بتایا کہ رات 2 بجے ان کے بھائی گھر واپس آ گئے، دونوں پروفیسر بھائی وہ گھر پہ آ گئے، ان کو ریلیز کر دیا گیا ہے۔ 6 جون سے یہ غائب تھے، کل 92 دن وہ غائب رہے۔ انہوں نے سب کا شکریہ ادا کیا، ججز کا شکریہ ادا کیا جو بار بار حکم دے رہے تھے کہ وہ پیش کریں، ان کو پیش کریں، ان کو پیش کریں، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کو اور انفلوئنسرز کو، ان سب نے، سب کا انہوں نے شکریہ کیا۔ یہ بھی ایک بڑی اور اچھی خوش آئند خبر ہے۔ یہ چل رہا ہے سر، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔